نظم کے چند اشعار پیش کروں گا. شہرت کے حامی نہ نام کے حامی ہیں, شہرت کے حامی نہ نام کے حامی ہیں, شہرت کے حامی نہ نام کے حامی ہیں, ختم نبوت والے کام کے حامی ہیں. تاج و تخت ختم نبوت, تاج و تخت ختم نبوت, تاج و تخت ختم نبوت, ہم ختم نبوت والے ایک کام کے حامی ہیں, اے ختم نبوت والے کام کے حامی ہیں, شہرت کے حامی نہ نام کے حامی ہیں, اور ان کے ساتھ جہاد ہمارا ایمان ہے, بے شک اے ان کے ساتھ, اے ان کے ساتھ جہاد ہمارا ایمان ہے, جو دجالوں کے الہام کے حامی ہیں, بے شک جو دجالوں کے الہام کے حامی ہیں, ان کے ساتھ جہاد ہمارا ایمان ہے, جو دجالوں کے الہام کے حامی ہیں, اور ہم ختم نبوت والے کام کے حامی ہیں, اور ہم تو ہیں قرآن اور سنت کے پابند, ہم تو ہیں قرآن اور سنت کے پابند, وہ پاگل ہیں جو اوہام کے حامی ہیں, اے وہ پاگل ہیں جو اوہام کے حامی ہیں, وہ پاگل ہیں جو اوہام کے حامی ہیں, اے شہرت کے حامی نئے نام کے حامی ہیں, اور دشمن ہیں ملت کے ملک کے مذہب کے, اے دشمن ہیں یہ ملک کے دین کے مذہب کے, اور جو مرزے جیسے بدنام کے حامی ہیں, زور سے مرزائیوں پہ لعنت, مرزائیوں پہ لعنت, قادیانیوں پہ لعنت, مرزے پہ لعنت, دجال پہ لعنت, کذاب پہ لعنت, مردود پہ لعنت, ملعون پہ لعنت, اے شما ان کے, ہم تو ہیں قرآن اور سنت کے پابند, اے وہ پاگل ہیں جو اوہام کے حامی ہیں, اے دشمن ہیں ملت کے, اے ملک کے مذہب کے, اے جو مرزے جیسے بدنام کے حامی ہیں, اور بچو خدا کے واسطے ایسے لیڈروں سے, بچو اور خدا کے واسطے, خدا کے واسطے, اور بچو خدا کے واسطے ان ملاؤں سے جو تفریق کے اور دشنام کے حامی ہے, جو تفریق کے اور دشنام کے حامی ہیں, بچو خدا کے واسطے ایسے لیڈروں سے, ایسے ملا سے جو تفریق کے اور دشنام کے حامی ہیں, اے ان کے ساتھ جہاد ہمارا ایمان ہے, جو دجالوں کے الہام کے حامی ہیں, جو دجالوں کے, اور ہم تعلق میں کھا کر,
ہم تارلک میں کھا کر سوئیں کیوں بیکار، ہم تارلک میں کھا کر ہم تارلک میں کھا کر سوئیں کیوں بیکار، اے روکھی سوکھی کھا کر کام کے حامی ہے، روکھی سوکھی کھا کر کام کے حامی ہے، اے ختم نبوت والے تو کام کے حامی ہے، شہرت کے حامی، اور جیتے جی گیلانی لڑیں گے باطل سے، ہاتھ بلند کر کے، ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت زندہ باد، شان محمد مصطفیٰ زندہ باد، شان علماء دین زندہ باد، پاکستان مرزائیوں پہ لعنت، مرزے پہ لعنت، مرزے پہ لعنت، قادیانی پہ لعنت، تاج و تخت ختم نبوت ہاں، جیتے جی ہاتھ بلند کر لیں ذرا، جیتے جی سینے پہ اب ہاتھ آنا چاہیے، دایاں ہاتھ سینے پہ رکھ لیجئے، اور جیتے جی گیلانی لڑیں گے باطل سے انشاءاللہ، زور سے انشاءاللہ، یہ لندن تک آواز جانی چاہیے مرزا مسرور کے کانوں میں، اور جیتے جی، اور جیتے جی گیلانی لڑیں گے باطل سے، موت کے بعد ہی ہم آرام کے حامی ہیں۔ شہید اسلام ڈاٹ کام، اس ویب سائٹ پر آپ سن سکتے ہیں شہید اسلام مولانا محمد یوسف نظر پیش کر رہے تھے کی آواز میں جناب سید سلمان گیلانی صاحب، اور اصلاحی مواعث خالق و کل شیء، ہر چیز کے پیدا کرنے والا، ہر چیز اس کی مخلوق اور وہ سب کا خالق، جبکہ شہید اسلام کی تصانیف آن لائن پڑھ بھی سکتے ہیں، اس کے علاوہ اس ویب سائٹ پر آپ سن سکتے ہیں ممتاز علماء کرام کے اصلاحی بیانات۔ اسی لیے اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں اعلان کر دیا، فرمایا قل اطیعوا اللہ والرسول۔ www.